پڑھ رہا ہے جو قرآن کون ہے نیزے پہ پڑھ رہا ہے جو قرآن کون ہے نیزے پہ پڑھ رہا ہے جو قرآن کون ہے نیزے پہ پڑھ رہا ہے جو قرآن کون ہے نیزے پہ پڑھ رہا پڑھ رہا ہے جو قرآن کون ہے نیزے پہ پڑھ رہا ہے جو قرآن کون ہے نیزے پہ پڑھ رہا پڑھ رہا ہے جو قرآن کون ہے اللہ ہے جس میں بولتا اللہ ہے جس میں بولتا انسان کون ہے پڑھ رہا پڑھ رہا ہے جو قرآن کون ہے اللہ ہے جس میں بولتا اللہ ہے جس میں بولتا انسان کون ہے میرے کہ پڑھ رہا پڑھ رہا ہے جو قرآن کون ہے کر بل کے فاطمہ کا کنبہ تو کٹ گیا دیرا
جو قرآن میں کون ہے آباد گھر ہے کس کا.